بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص بستر پر جاتے وقت تین بار یہ کلمات پڑھے تو اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں، اگرچہ سمندر کی جاگ کے برابر ہوں یا ریت کے ٹھیلے یا درخت کے پتوں کے برابر یا ایام دنیا کے برابر ہوں. دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. صدق اللہ العظیم. میں اللہ تعالیٰ عظمت والے سے بخشش مانگتا ہوں، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ زندہ قائم رکھنے والا ہے، اور میں اس کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. کتاب کا حوالہ یہ موجود ہے. اس کے ساتھ میں ایک یتیم بچے کا گھر بنا رہا ہوں، اس میں آپ دوستوں کے تعاون کی ضرورت ہے. یہ میرا واٹس اپ نمبر ایزی پیسہ اور جائز کیش اس نمبر پر موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.